اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم كلا ان الانسان ليطغى ان راه استغنى ان الى ربك الرجعى ارايت الذي ينهى عبدا اذا صلى ارَأَيْتَ إِن كَانَ عَلَى الْهُدَى أَوْ أَمَرَ بِالتَّقْوَى أَلَمْ يَعْلَمْ بِأَنَّ اللَّهَ يَرَى كَلَّا لَئِن لَّمْ يَنْتَهِ لَنَسْفَعًا بِالنَّاصِيَةِ ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب صدق الله العظيم موزة السامعين اس مجلس کی مناسبت جو تلاوت جو سوریہ کی تلاوت میں نے کیا ہے وہ سورة العلق ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے پہلی وحی کی شکل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو غار حرا میں نازل فرمائی اس کی تین آیتیں اتنی اہمیت رکھتی ہیں کیونکہ اس میں انسانیت کو علم سکھانے سے متعلق ہے اور قلم کو پیدا کر کے قلم کے ذریعے انسان کو سکھانے کی بات کہی ہے یعنی انسان کی زندگی کا اولین مقصد وہ علم سے روشناس ہو کیوں یہ مقصد ہے اس لیے کہ وہ اس کی زندگی کا مقصد جان سکتا ہے وہ اشیاء کی اصل حقیقت کو جان سکتا ہے آپ تھوڑی دیر کے لیے مثال جان لیجئے کتنے اہل علم پڑھے لکھے لوگ ہیں جو ڈاکٹر ہیں انجینئر ہیں سائنٹسٹ ہیں لیکن ان کو اللہ کی معرفت نہیں ہے ان کو توفیق تو نصیب ہوئی دنیا میں سرخ روح ہونے کے لیے دنیا میں ترقی کرنے کے لیے دنیا کو آباد کرنے کے لیے لیکن آخرت کو آباد کرنے کے لیے ان کے پاس کوئی ایسا میٹیریل سلیبس اور مواد نہیں ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اقرع بسم ربک اللہ جی خلف یعنی اپنے رب کے نام سے پڑھو بہت سے لوگ پڑھ رہے ہیں لیکن رب کا نام نہیں ہے اس میں نہ مدد ہے نہ برکت ہے اللہ تعالیٰ مسلم قوم کو ایسی قوم بنایا کہ وہ جو بھی پڑھتے ہیں اس کے لیے جو ہے اللہ تعالیٰ نے ترغیب ترغیب ثواب اجر ہمت افزائی بشارتیں کیا کیا نعمتوں سے جیسے والد اپنے بچے کے لیے اس کی پڑھائی کے لیے کتنی ترغیب دلاتا ہے کتنا اُبھارتا ہے ایسے نفسیات کو اللہ تعالیٰ نے ہم مسلمانوں کے لیے استعمال کیا کیا ہم یہ سنہرہ موقع اپنی زندگی کے لیے استعمال نہ کریں بالکل کریں ہمارے جینے کا یہ حق ہے ہمارے مسلمان ہونے کا یہ حق ہے کہ ہم علم کے ساتھ بھی لیس ہوں اگر علم کے بغیر ہم عمل کریں گے تو ہو سکتا ہے ہم سے بدعات خرافات شہوات اور ایسے کبائر کا ارتکاب ہو جس کا ہم کو معلوم ہی نہیں ہے لہٰذا علم کو جاننا علم کو پڑھنا اور اس کے مطابق عمل کرنا انتہائی ضروری ہے اللہ تعالیٰ کے پیدا کرنے کا مقصد جانتا ہے اپنی زندگی کو کیسے گزاریں اس کے مقصد کو جانتا ہے اور رسالت کا مقصد کیا ہے رسالت پر ایمان کیوں لانا چاہیے اور دین کو کیوں زندگی میں استعمال کرنا چاہیے کیونکہ بے شمار لوگ دہریا بن کر جینے کو ترجیح دیتے ہیں کیا دہریت کیا اس کو نجات دلا سکتی ہے بھلے وہ بہت پڑھا لکھا ہے مگر وہ مذہب اسلام سے روشناس نہیں ہے تو یہ بھی مناسبت نہیں ہے لہٰذا میں آپ لوگوں کو یہ سنہرے موقع پر اس مناسبت سے بہت ہی دل کی گہرائیوں سے اہلاً و سہلن و مرحبا کہتا ہوں ابھی مقرر اول مولانا سید احمد محمدی حفظہ اللہ وہ بدعات کی متعلق جو ہے تقریر فرمائیں گے انشاءاللہ